बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा तैयब के साथ। नाज़रीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात पे बात करेंगे। जिस तरीके से हम गुज़िश्ता चंद दिनों से महीनों से जो सूरत हाल देख रहे हैं वो किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं है। अफगानिस्तान के रवैये की जानिब से पाकिस्तान का स्टांस बड़ा क्लियर है, दहशत गर्दी रोकनी होगी और पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी अफगानिस्तान से की जा रही है उसके ऊपर किसी तौर पर भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। तिजारत की बात हो, ताल्लुकात की बात हो, पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ बड़ा क्लियर रखा हुआ है। तालिबान के आने से पहले पाकिस्तान जिस तरीके से तालिबान से एक्सपेक्ट कर रहा था, ये बिल्कुल एक 180 डिग्री का चेंज नज़र आया। तो कहाँ हमसे गलती हुई और कहाँ इस वक्त अफगानिस्तान गलती कर रहा है, भारत किस हद तक इन्वॉल्व है, इस पर हम बात करेंगे। दिलावर चोइस साहब हमारा साथ दे रहे हैं। दिलावर चोइस साहब बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ़ लाए। इम्तियाज़ शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इम्तियाज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। दिलावर चोइस साहब, सर ये बताइएगा, आपकी बड़ी गहरी नज़र है हालात पे और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे, किस तरह से देख रहे हैं आप इस सारी सूरत हाल को? जब वादिय तीरा से हम देखते हैं कि 2 घंटे की ड्राइव पेशावर से इस्लामाबाद का कोई वक्त नहीं है, कैपिटल हमारा, किस हद तक हम तैयार हैं? जिस तरह से धमकियां, जिस तरह से एक हट धर्मी दिखाई जा रही है अफ़गानिस्तान की जानिब से, हम तैयार हैं इसके लिए? देखें उसामा, बात यह है कि आज ही हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और 2-3 दिन पहले 25 नवंबर को DGI SPR ने भी एक बड़ी तफसीली बातचीत की इस पे। तो आज भी जो इसहाक डार है उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर हम भारत को सबक सिखा सकते हैं तो अफ़गानिस्तान कोई मसला ही नहीं है, लेकिन हम नहीं चाहते कि भाई को घर में घुस के मारा जाए। इसका मतलब हम तैयार हैं, हमने साबित भी किया है। जो एक हल्का फुल्का जो शो डाउन हुआ कुछ दिन पहले, उसमें दुनिया ने देख भी लिया, तालिबान ने भी देख लिया कि उन्होंने एग्रेशन किया, लेकिन उसके बाद उन्हीं की तरफ से ये आया कि हमें जो है वो इसको सीज़ फायर करें, हम सीज़ फायर चाहते हैं, हम लड़ाई नहीं चाहते। ये तो खैर हो गई तैयारी की बात। मैं समझता हूँ कि 2021 से जब से तालिबान आए हैं इस एरिया में एक ग्रेट गेम शुरू हो गई है। ये जो लोग पुराने जो रशिया के साथ लड़ाई थी, सोवियत यूनियन के साथ, जो उसको भी जिन्होंने ऑब्ज़र्व किया है, मैं उन सहाफ़ियों में शामिल हूँ। तो मैंने ये देखा कि जब तालिबान जो थे वो पोजेशन ले रहे थे मुख्तलिफ सिटीज़ का, उनके पास अमेरिकन असला था उस वक्त, ये मैं बात कर रहा हूँ 89-90 की। बिल्कुल सही। तो उनके मुकाबले पे रशियन असला था और इतनी ट्रेंड आर्मी नहीं थी, लेकिन उनको महीनों लग गए, कई दिन गुजर गए कि वो बड़ी मुश्किल से मज़ार शरीफ फिर काबल तक तो पहुँचते पहुँचते उनको 6 महीने लग गए कम अज़ कम। तो इस दफ़ा आपने देखा है कि 3.5 लाख की नेटो ट्रेंड आर्मी थी, अमेरिकन नेटो ट्रेंड, और उनके पास बड़ा सोफिस्टिकेटेड अमेरिकन असला था। इसके बावजूद भी ये क्या गिव एंड टेक है कि एकदम से वो सुबह वो दाखिल हो रहे हैं, शाम को वो निकल रहे हैं। तो ये एक ग्रेट गेम है। मैं समझता हूँ कि इसका एक हदफ ये भी है कि इस इलाके में अमन ना होने दिया जाए। सीपैक हो और ऊबर जो रोड एंड ब्रिज जो वन बेल्ट वन रोड सॉरी जो इनिशिएटिव है वो हो, या और ट्रेड एक्टिविटीज़ हो जो कि इस रीजन की फोर्सेस चाइना रशिया जो है वो कलेक्टिवली जो करना चाह रही हैं। मेरा ख्याल है कि ये उसके लिए भी एक रुकावट है। मुझे तो 2021 में ही शुबा था, जिस तरह तालिबान आए थे, जिस तरह उनको काबुल में एंट्रेंस मिली और जिस तरह नेटो और अमेरिकन फोर्सेस गई थी, कि इसके पीछे कोई ना कोई एक ग्रेट गेम है और अब उसके वो नुमायां तौर पे सामने आ रही है। देखें, आप एक तरफ पाकिस्तान को टेररिस्ट भेजते जा रहे हैं, टेररिस्ट पे टेररिस्ट और थ्रेट भी कर रहे हैं कि हम 5000 भेज देंगे जनाब सुसाइड बम्बर और ये कर देंगे, और दूसरी तरफ आप ताजिकिस्तान में चाइनीज़ कंपनी को निशाना बना रहे हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यही हुआ कि आप इस खित्ते में कोई बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करना चाह रहे हैं। आप इस खित्ते में बिल्कुल भी कोई जो एक सुकून वाली पॉलिसी आप उसको मलियामेट करना चाहते हैं। फिर दूसरा, आपके स्टांस में बड़ा फ़र्क है। जो पहले तालिबान थे वो तो अक्सर उनकी तरफ से स्टेटमेंट ये आती थी कि हमें पाकिस्तान रास्ता दे तो हम कश्मीरी भाइयों को आज़ाद करवाना चाहते हैं, और इस मरतबा आपने कश्मीर को पूरे का पूरा जो है वो भारत का हिस्सा मान के कहा कि जनाब भारत के कश्मीर में जो ये सारी सूरत हाल हुई है पहलगाम वाली, और ये बड़ी अफसोस, आप वहाँ अफसोस करने बैठ गए। इसका मतलब ये है
کہ آپ جو 2021 سے ہی یا اس سے آنورڈ جو ہے یہ جو نیو جنریشن آف طالبان ہے یہ بہت ڈفرینٹ ہے اپنی آئیڈیالوجی کے حوالے سے بھی اور اپنے کارناموں ود ان کوٹ کارنامے جو ہیں ان کے حوالے سے بھی, اور ہمیں اس کو اتنا ایزی نہیں لینا چاہیے, پورے خطے کو اس کو اتنا ایزی نہیں لینا بالکل صحیح ہے. امتیاز شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف تو افغان طالبان تاجکستان کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کروا رہی ہیں, پھر ساتھ ہی ڈرون حملہ کر رہے ہیں اور آس پاس کے علاقوں کے اندر کشیدگی ہے. یہ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ افغانستان کی اپنی سرزمین سے یہ دہشت گردی کو, دہشت گرد عناصر کو روکنے میں ناکامی ہے, یا ڈبل گیم جس طرح سے بھی سٹانس میں فرق کی بات کی ہے دلاور چودھری صاحب نے, تو آپ کو بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ منافقت کی پیک ہے, یہ ڈبل گیم ہے؟ دیکھیے چودھری صاحب نے جو بات کی ہے وہ بالکل اپنے تجربے کی بنیاد پر صحیح کہہ رہے ہیں. افغانستان کی اس وقت کی جو قیادت ہے موجودہ وہ والی نہیں ہے جو اس سے پہلے والی قیادت طالبان کی موجود تھی. آج کی قیادت کا جھکاؤ بھارت کے ساتھ آپ کو نظر بھی آ رہا ہے واضح طور پر, اور یہ جو گریٹ گیم کی بات ہو رہی ہے یہ اس کا حصہ بھی بن چکے ہیں. امریکہ نے یہاں سے نکلنے کے بعد وہ والے حالات نہیں چھوڑے جس پہ ان کا کنٹرول ہونا چاہیے تھا. اب وہ اس وقت آؤٹ آف کنٹرول ہیں. پاکستان کے ساتھ جن طالبان مطلب ان کے تعلقات جو تھے وہ تعلقات آج موجود نہیں ہیں. آج ان کی وجہ یہ ہے کہ آج ان کی اندر یہ ایک سوچ پیدا ہو گئی ہے کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جس نے ہمارے ساتھ تعاون کرنے کے باوجود شاید وہ تعاون نہیں کیا. وہ اس جگہ پر پھنسے ہوئے ہیں. دوسرا وہ زوم کا شکار بھی ہیں کہ ہم نے یہاں پر بڑی بڑی ریاستوں کا ستیہ ناش کر دیا, لہٰذا اب ہم پاورفل ہیں, جدھر مرضی دندناتے پھریں گے, اور اب وہ کرایہ کی یعنی ایک فورس کے طور پر بھی کام کر رہے ہیں جس کو بھارت کیش کر رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت نے واضح طور پر وہاں کے وزیر داخلہ نے کہہ دیا تھا کہ ہم جب چاہیں گے طالبان کو خرید لیں گے اور پاکستان پر ان کا استعمال کرنا شروع کر دیں گے, اور وہ کر رہے ہیں. اس کے تانے بانے جوڑنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ وہ اعلانیہ طور پر کہہ چکے ہیں. اب ان حالات کے اندر پاکستان کے جو ذمہ داران ہیں وہ بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ ابھی تک کر رہے ہیں, ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کے اوپر کوئی حملے بھی کر رہا ہو, آپ کے خلاف باتیں بھی کر رہا ہو اور پھر وہ دندناتا پھر رہا ہو. ایسا ممکن نہیں ہے. پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے, اس نے بھارت کو دکھایا ہے, بھارت کے طیارے گرا کر ثابت کیا ہے کہ ہم یہاں پر تو چڑیا کو پر نہیں مارنے دیں گے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم افغانیوں کو جو ہے وہ ہمارے اوپر چڑھ دوڑیں گے اور ہم خاموش ہو کر بیٹھیں گے؟ ایسا ممکن نہیں ہے. لہٰذا افغانستان کے اندر جو اس وقت رجیم بیٹھی ہوئی ہے وہ ایک زوم کے اندر داخل ہو گئی ہے, اور ان کو یہ بالکل زوم لاحق ہو گیا ہے کہ ہم ستیہ ناش پھیر دیں گے پاکستان کا. یہ ان کی ایک ایسی خام خیالی ہے جس کو مطلب جس پر بات کرنا بھی فضول بات ہے کہ وہ کیسے ممکن ہے کہ پاکستان کے ساتھ وہ ایک لمحے کے لیے بھی مقابلہ کر سکے. لیکن پاکستان کو جب بھی کوئی معاملہ کرنا ہوتا ہے, اگر وہ افغانستان کے اندر حملہ کرتے ہیں یا ان کی فورسز کے اوپر کرتے ہیں تو وہ بین الاقوامی قوانین کے دائرے میں رہ کر کرتے ہیں. جو بین الاقوامی جنگی قوانین ہیں ان کو وہ فالو کرتے ہیں. پاکستان اس وجہ سے وہ محتاط طریقے کے ساتھ چل رہا ہے. لیکن وہاں کے جو لوگ ہیں, جو طالبان ہیں, انہیں تو اس چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ تو کسی قاعدے قانون کے پابند ہی نہیں ہے. تو وہ آپ کی طرف جو ہے وہ سوسائڈ بمبرز بھیجیں گے یا جو بھی بھیجیں گے وہ کسی قاعدے اور قانون میں نہیں آتے. ہم نے یہاں پر طالبان کے اس دور کو جو پچھلا گزرا ہے, جو ان پر مشکلات آئیں, ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا. جب یہاں پر رشیا نے ان کے اوپر حملہ کیا, ہم نے ان کو اصل میں وہ بھول جاتے تھے, ایون ہم چاہ رہے تھے کہ وہ آئیں. اصل مسئلہ یہی ہے. یہاں پہ ہم نے پناہ گزینوں کو پناہ دی. پاکستان دنیا کی سب سے بڑے پناہ گزین کیمپس بنا کر بیٹھا ہوا تھا. یہاں پر ابھی بھی ہمارے ہاں موجود ہیں, گو کہ ہم نے کہا کہ چلے جاؤ, اس کے باوجود ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک رجحان پایا جاتا ہے کہ افغانستان میں بسنے والی جو عوام ہے ان کے رشتے ناتے ہیں پاکستان میں بسنے والی عوام کے ساتھ. عوام کا آپس میں پرابلم نہیں ہے, پرابلم واقعی رجیم کا ہے جو ہمارے مخالفین کے ہاتھوں کھیل رہے ہیں. اور چونکہ وہ ڈالر کے عوض کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں تو افغانستان جو ہے وہ بھارت کے ہاتھوں کھیل رہا ہے. واضح طور پر یہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا جناب شاہ صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے UN کی رپورٹ پڑھی ہوگی جس میں افغان طالبان رجیم کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں فراہم کی جا رہی ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ سارا معاملہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک نئی دہشت گردی کی لہر, اور پوری دنیا جیسے 2 دہائیوں ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے ڈسٹربنس رہی, یہ معاملہ اسی طرف جا رہا ہے واپس؟ جی, یہ معاملہ ابھی چلا بھی گیا ہے اور جا بھی رہا ہے. اور اس میں دیکھیں بڑی ایک پوائنٹ ٹو پونڈرز ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جس وقت پاکستان کے ساتھ انہوں نے یہ اس طرح کی جو ہے وہ صورتحال پیدا کی ہے, ایک طرح کے تناؤ والی بڑی زبردست اور لڑائی والی, تو اس کے ساتھ ساتھ اس موقع پر
ताजिकिस्तान में जो चाइनीज़ कंपनी है उस पर जो ड्रोन हमला है वो एक बहुत बड़ा मैसेज है। आप देखें कि पिछले दिनों में रशिया और चाइना जो हैं वो सबसे बड़े जो हैं वो उनके नेगोशिएटर रहे हैं उनके साथ। आपको याद होगा कि मई में जब पाकिस्तान और भारत के साथ जो एक शोडाउन हुआ, जो एक जंग हुई, जो अल्लाह के फजल से पाकिस्तान ने बड़े अच्छे अंदाज में सबक सिखा दिया दुश्मन को, तो उस वक्त जो एक बड़ी एक डिप्लोमेसी थी वो आपको याद होगा कि चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो अंगेज कर रहे थे पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चाइना को कि ये बॉर्डर कॉम रहना चाहिए, सारा कुछ है। तो ये इस मौके पे जो ताजिकिस्तान में जो चाइनीज़ कंपनी है उस पर भी हमला, ये इस बात की इंडिकेशन है कि तालिबान तो अब ना तो वो सेंट्रल एशियन स्टेट्स को मानेंगे, ना वो चाइना को इतनी वो बात करेंगे, उनकी बात मानेंगे, बल्कि उन पर भी हमले हो सकते हैं। और चारों तरफ आपको पता है कि कुछ अर्सा पहले जो है वो 16 मेंबर एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें ये सेंट्रल एशिया की सारी स्टेट्स थी और सब ने कंसर्न जाहिर किया था। उस वक्त पाकिस्तान के साथ सूरत हाल इस लेवल पे नहीं पहुंची थी, लेकिन उन्होंने बड़ा शदीद कंसर्न किया था और रशिया भी उसमें शामिल था। और ये कि यहाँ से जो है वो आपको पता ही है कि टेररिज्म जो है वो एक्सपोर्ट हो रही है, सेंट्रल एशिया में आ रही है और हमारे लिए बड़ी प्रॉब्लम सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ कर रही है। तो मेरा ख्याल है कि इस सूरत हाल को पाकिस्तान को ये चाहिए। अब देखें, हमें रेमेडीज़ भी तो करनी है और इसमें कोई शक नहीं है कि सबक हम सिखा सकते हैं, सारा कुछ हो सकता है, लेकिन इसके साथ साथ जो रीजनल डिप्लोमेसी है उसको जो है वो ज़रूर बढ़ाने की ज़रूरत है। लोगों को मुल्कों को इंगेज करने की ज़रूरत है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को इंगेज करने की ज़रूरत है, चाइना को इंगेज करने की ज़रूरत है। रशिया जो जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके कुछ फेवर्स मौजूद हैं, उनके सफ़ीर जो हैं वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि अफ़गानिस्तान और इवन इंडिया के साथ पाकिस्तान के जो पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात हैं ये हैं, हम उनमें सालसी करवा सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इन ऑफ़र्स को ऐसे नहीं जाने देना चाहिए। ईरान है अगर, तो ईरान से भी बात करनी चाहिए, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को भी लूप में लेना चाहिए और एक कॉन्फ्रेंस हमें अपने मुल्क के अंदर इस इशू के ऊपर बुलानी चाहिए जिसमें ये सारे मुल्क शामिल हों, टर्किया भी शामिल हो और उनके जो जिन्होंने जामिन हैं, जो कतरी जो दोहा में जो हुआ, जो हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, वो भी शामिल हों। बेशक इसमें और अरब कंट्रीज़ भी शामिल हों, सऊदी अरब को भी शामिल किया जाए। कोई अर्थ नहीं, एक वसी पैमाने पे एक ज़रूर ये करनी चाहिए, इसलिए कि उनके जो जहाँ से उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है किसी न किसी शक्ल में, कि चलो गरीब लोग हैं या थोड़ा सा अपनी गवर्नेंस चला लें, अपनी गवर्नमेंट चला लें, वो भी फिर बंद होनी चाहिए। और ये सारी ग्रेट गेम वाली सूरत हाल जो है सबके सामने रखनी चाहिए। जो हम अभी 4 साल में जो उनको देते रहे हैं सबूत और जो जितने भी एविडेंसेस हैं वो सारे इन रीजनल कंट्रीज़ के आगे रखनी चाहिए कि ये सूरत हाल है। अब इसमें जो है इस खित्ते के को काम रखने के लिए, इस खित्ते को पुरअमन रखने के लिए हमें ये जो है वो अफ़गानिस्तान से इन सब मुल्कों को एक बड़ा ज़ोरदार अंदाज में बात करने की ज़रूरत है। बिल्कुल सही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, मैं शाह साहब आपकी तरफ आऊँगा कि ये बयान वज़ीर ख़ारजा का कि हम अफ़गानिस्तान का मसला ताकत से हल कर सकते हैं लेकिन अपने भाई को घर में घुसकर नहीं चाहते कि उसको मारें। अच्छा, इससे पहले भी बड़ा सख्त बयान आता है, उस पर तनकीद भी हुई कि ऐसे बयान नहीं देने चाहिए। एक तो इसका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अगर आपके घर में दहशतगर्दी हो रही है तो आप बयानात की हद तक तो क्लियर रहें। दूसरा, आप भी समझते कि अभी भी पाकिस्तान तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा है? देखिए, आपको नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान इंतहाई तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा है, सिर्फ तहम्मुल का मुजाहरा नहीं कर रहा। अगर हमारे यहाँ से ये बयान आ रहा है कि हम अपने भाई को घुसकर नहीं मारना चाहते हैं तो उसकी एक वजह है, हम अपना वो रिश्ता, वो भरम कायम रखना चाहते हैं जो अफ़गानिस्तान के साथ हमारा कायम है। हालांकि अफ़गानिस्तान ने हमें कभी कबूल ही नहीं किया। ये एक बहस अलग फिर चली जाएगी कि हमें पाकिस्तान को बतौर रियासत सबसे ज़्यादा जो मतलब पहला कंट्री था दुनिया का, उसने हमारी मुखालफत की, वो अफ़गानिस्तान था। असल मुद्दा ये है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो इतने ग्रुप्स हैं, आपको पहले उन्हें स्टडी करना होगा। अफ़गानिस्तान के तमाम ग्रुप्स क्या सोचते हैं। वो ग्रुप्स जो पाकिस्तान के साथ अच्छे तल्लुकात कायम रखना चाहते थे या अब भी मौजूद हैं, उनकी वहाँ पर वो ताकत मौजूद नहीं है, वो उस तरह से वहाँ नुमायाँ नहीं है। जो ग्रुप सामने आ गए हैं ये वही ग्रुप हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा से इस्तेमाल होते आ रहे हैं। हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि पाकिस्तान वाहिद स्टेट है जो दहशतगर्दी का शिकार हो रही है। हालांकि अमेरिका और सारी ताकतें जब लड़ रही थी तो हम कह रहे थे कि भाई हम तो बिल्कुल फ्रंट लाइन की स्टेट है, हम सबसे ज्यादा तो प्रॉब्लम हमें हो रहा है। उस वक्त दुनिया हमें कह रही थी और यही भारत वावेला कर रहा था कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द स्टेट है और दहशतगर्दों को पाल रही है। अब दुनिया को नजर आ गया ना
کہ پاکستان وہ ریاست نہیں ہے جس کے بارے میں دنیا کو بتایا گیا. پاکستان ایک امن پسند ریاست ہے. پاکستان نے ہمیشہ امن کا پیغام دیا ہے. افغانستان سے لوگ آ کر ہمیں مار رہے ہیں, اس کے باوجود پاکستان نے کبھی ان کو اس انداز سے نہیں مخاطب کیا جس انداز سے ہم دنیا کے یعنی بھارت کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں. ہم نے ہمیشہ نرم گوشہ رکھا ہے افغانستان کے لیے. افغانستان والوں کے لیے اس وقت نرم گوشہ رکھنا میں کہتا ہوں یہ بھی ریاست کی کمزوری ہوگی. ریاست کو اب اپنا پورے کا پورا وہ کردار ادا کرنا پڑے گا جو ریاست کے اندر وہ ایک طاقت ہونی چاہیے وہ دکھانی پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے. ورنہ یہ اس طرح کے بیانات پھر سننے کو. میں سر واپس آتا ہوں آپ کی طرف. آصف علی بھٹی صاحب واشنگٹن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. آصف علی بھٹی صاحب آپ کا شکریہ, آپ نے وقت دیا. بتائیے گا کہ یہ جو امریکہ کے اندر دہشت گردی کا واقعہ ہوا مسلم کمیونٹی پہ اس کا کیا ایفیکٹ آ رہا ہے؟ امپیکٹ اس کا کیا ہے تو یہ آپ نے ویری آفٹر فیو مومنٹس جو ہیں آپ نے سن لیا ہوگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑا سخت رد عمل دیا, اور چونکہ انٹیلیجنس رپورٹس فوراً سے آ گئی تھیں اور یہ اطلاع کنفرم ہو گئی تھی کہ یہ شخص کون ہے اور کس ایریا سے یہ آیا. سین ڈیاگو سے یہ جو کہ کیلیفورنیا کا علاقہ ہے وہاں سے اسے ٹریول کیا. تو یہ تمام انفارمیشن جب ان کے پاس آئی تو انہوں نے فوری طور پہ اس کو نہ صرف کنڈیم کیا ہے بلکہ جو افغانستان سے آنے والے لوگ تھے, آپ کو یاد ہوگا جب وڈرال آف فورسز ہوا ہے 2020 میں, تو جس طرح لوگوں کو وہاں سے جہازوں میں بھر بھر کے امریکہ لایا گیا, سابق صدر کے دور میں انہوں نے بلیم کیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہ ان کی کوئی چیکنگ نہیں ہوئی ہے, ان کی کوئی کراس ایگزامینیشن نہیں ہوئی ہے, کوئی ان کا بیک گراؤنڈ چیک نہیں ہوا ہے. یہاں پہ تو ایک معمولی جاب کے لیے بھی اسامہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہاں پر بیک گراؤنڈ چیک ہوتا ہے اور آپ کے فنگر پرنٹ سے لے کے اور تمام آپ کے فیشل ریکارڈ اور آپ کا جو آئرس ہے ہر چیز کا ریکارڈ مینٹین کیا جاتا ہے, آپ کا بیک گراؤنڈ دیکھا جاتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ان تمام لوگوں کا جو کہ اس موقع پر امریکہ میں آئے ہیں یہ بہت بری طرح سے جوپرڈائز ہوئی ہے سیکیورٹی, اور مسلمانوں کے اندر بھی اس وقت تشویش اس لیے ہے کہ وہ ایک نہ صرف افغانی ہے بلکہ مسلمان ہے اور اس کی فیملی بھی یہیں پہ ہے. اس کے باقی جو تانے بانے بنتے ہیں وہ بھی ابھی بہت ساری چیزیں اسٹیبلش کی جا رہی ہیں. تو ظاہر ایک ریسٹ جو ہے وہ یا ڈسٹریس آپ کہہ لیں یہ مسلمانوں میں یا ایشینز میں خاص طور پہ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز کے لوگ ہیں, ہمارے پاکستان کے لوگ ہیں, لا محالہ چونکہ یہ تمام چیزیں آپ کے خطے سے ایسوسیٹڈ ہوتی ہیں تو وہ ایک بلیم گیم میں شفٹ ہو جاتی ہیں. تو ایک تھوڑا سا ٹف سچویشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, لیکن ایسی پینک سچویشن بھی نہیں ہے کہ تمام لوگوں کو جو ہے وہ بیڑ بکریوں کی طرح ہانکا جائے کہ جی آپ بھی سارے ہی ملوث اس کے اندر ہیں. اسامہ یہاں پہ ایک اسٹریٹجیکل اور اسٹریٹجک انداز میں چیزیں جو ہیں وہ ان کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے. اور چونکہ میں ایک عرصے سے یہاں پہ الیکشنز وغیرہ بھی اور باقی یونیورسٹیز کے ساتھ مختلف جو کورسز ہیں اور ساتھ میں جو ریسرچ ورک ہے وہ کرتا رہا ہوں اور کر رہا ہوں, لیکن یہ چیز اسٹیبلش ہوئی ہے کہ امریکہ کی پہلی دفعہ یہ بیرونی عناصر کی طرف سے جو کہ اسی ملک میں رہتے ہوئے وہ کر چکے ہیں, یہ سیکیورٹی جوپرڈائز ہوئی ہے, بہت خطرات پیدا ہوئے ہیں. لیکن جو اس کے بعد جو صدر ٹرمپ کا اناؤنسمنٹ ہے وہ بھی بڑا واضح ہے کہ انہوں نے تمام جو بالکل صحیح ہے. اچھا میں ایک سوال آپ سے اور جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو واقعہ ہے اس کو امریکہ دہشت گردی کہہ رہا ہے, لیکن کیا بادی نظر میں لگتا ہے, کیا کس طرح سے آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ یہ ایک انفرادی عمل ہے یا واقعی ایک منظم دہشت گردی ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ انفرادی سطح پہ بھی جیسے نیوزی لینڈ میں فائرنگ ہوئی, اور بھی بہت سے واقعات ہوتے ہیں, کوئی ذہنی مسئلے کا شکار ہوتا ہے, کسی کی اپنی کوئی وجوہات ہوتی ہیں, تو کیا ابتدائی طور پہ کیا لگ رہا ہے؟ میں ساتھ میں ریفرنس آپ کو ضرور دوں گا اسامہ, چونکہ میں نے وار آن ٹیرر کو کور کیا 20-22 سال اور ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان ہر روز ایک سچویشن کا سامنا کرنا پڑتا تھا اس کو, اور ابھی بھی وہی سچویشن سامنا کرنا پڑ رہی ہے ہمیں. آپ اس بات کو سمجھیے گا کہ سیکورٹی فورسز پہ حملہ کرنا اٹ سیلف دہشت گردی ہے. کیا پاکستان کی سیکورٹی فورسز پہ جب حملہ ہوتا ہے, چاہے وہ افغانستان سے ہو, چاہے وہ انڈیا سے ہو, چاہے کہیں سے بھی ہو, تو پاکستان اس کا کس طرح جواب دیتا ہے؟ آپ سوچئے کہ ایک شخص کا انہیں پورا ٹریک ریکارڈ مل گیا ہے اور یہ بڑے کوئکلی ملا ہے, انویسٹیگیشن کا جو پروسیس ہوتا ہے یہاں پہ کافی تیز ہے, تو وہ شخص نے یہاں کی سیکورٹی فورسز پہ حملہ آور ہوا ہے. وہ آپ دیکھیے کہ اگر وہ صرف اٹیک ہی کرتا اور کوئی زخمی نہ بھی ہوتا تب بھی یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے.
تو ہمیں اس کو ہم کس تناظر میں اسامہ دیکھ سکتے ہیں؟ ہمارے پاس تو کوئی اور لاجک نہیں ہو سکتی نا کہ اگر کوئی ذہنی مریض ہے یا کوئی پریشان ہے یا کسی کو نوکری نہیں ملی ہے یا کسی کو اور، وہ احتجاج کے آزاد طریقے ہیں. یہاں پہ تو بھائی جو کورٹس ہیں بڑی آزاد ہیں. وہ تھوڑی ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے آپ خودکشی کر لیں گے اور اندر جوں تک نہیں رنگے گی. یہاں پہ تو باقاعدہ لوگ جو ہیں سنوائی ہوتی ہے اس کی، پھر آرگنائزیشنز موجود ہیں ہر سطح پہ. یہاں پہ جو یہ واقعات ہوتے ہیں یہ نارملی آپ دیکھیں کہ ریسنٹلی ایک کریک نامی ایک جو سوشل میڈیا یوٹیوبر آپ کہہ لیں یا سوشل میڈیا کے ایک بہت بڑے چیمپئن تھے، ان کی کلنگ ہوئی. اب اس واقعے کو آپ دیکھیے کہ ایک امریکی شہری نے ہی اس کو مارا، لیکن اس کو اسی تناظر میں لیا گیا کہ ایک شخص جو کہ غیر مسلح تھا اور یونیورسٹی کے ایک فنکشن میں خطاب کر رہا ہے اسٹوڈنٹ سے، اس کو آپ اٹیک کر رہے ہیں اور اس کو مار دیتے ہیں آپ. تو لا محالہ آپ اس کو یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو غصہ آیا اور اس نے مار دیا. ایسے نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ تو ایک سیکورٹی فورسز پہ حملہ ہے. ناظرین ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے، اس موضوع پہ مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.